وزیر اعلیٰ پنجاب قبضہ گروپوں اور تجاوزات مافیا کے خلاف ان ایکشن، سردار عثمان بزدار کی زیر صدارت اہم اجلاس، ڈی جی ایل ڈی اے کی قبضہ مافیا اور تجاوزات کے خاتمے کے لیے مجوزہ پلان پر بریفنگ۔ پلاٹس یا اراضی پر انفرادی قبضے کی شکایات کے ازالے کے لیے خصوصی ٹاسک فورس بنانے کا فیصلہ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے ایل ڈی اے میں تعینات لاہور پولیس کی نفری کو بھی تبدیل کرنے کا حکم دے دیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا کہنا ہے کہ قبضہ گروپوں کے خلاف کارروائی میں کوئی رعایت نہیں برتی جائے گی۔ ایل ڈی اے کے زیر انتظام 22 پیٹرول پمپس کی لیز کی نیلامی کے لیے بھی فوری اقدامات کی ہدایت۔ صوبائی وزیر ہاؤسنگ میاں محمود الرشید کا کہنا ہے کہ ایل ڈی اے کو ایک مؤثر ادارہ بنائیں گے، ہر مافیا کے خلاف زیرو ٹالرنس کی پالیسی اپنائی جائے گی۔ صوبائی وزیر ہاؤسنگ میاں محمود الرشید، سیکرٹری ہاؤسنگ، کمشنر لاہور ڈویژن، سی سی پی او لاہور، ڈی آئی جی آپریشنز، ڈی جی پی آر اور ڈی جی ایل ڈی اے نے اجلاس میں شرکت کی۔